नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन अब तक डॉक्टर दानिश के साथ मैं हाज़िर हूँ। आज एक छोटा सा इंट्रो करूँगा क्योंकि मेरे अहम मेहमान हैं, उनकी बात हम ज़्यादा सुनेंगे, आप भी सुनिए। एक जुमला कहते हुए मेहमानों का तारुफ कराऊँगा कि करप्शन जो होती है किसी भी इदारे को और मुल्क को खोखला कर देती है, और नाअहलियत किसी भी इदारे को और मुल्क को डुबो देती है। और जहां नाअहलियत और करप्शन दोनों हो, उस मुल्क का मुस्तकबिल क्या होगा। मेरे साथ जो आज गेस्ट हैं, आइए उनका तारुफ कराते हैं, फिर एक ब्रेक पे जाते हैं, फिर अपने सवालात पे आते हैं। मेरे साथ हैं जनाब हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज़कियाकार हैं। आपका बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें ज्वाइन किया। मेरे साथ रऊफ़ क्लासरा साहब हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज़कियाकार हैं। आपका सर बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। मेरे साथ हैं सलीम साफ़ी साहब, सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार। आपका भी बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें ज्वाइन किया। एक छोटा सा ब्रेक पे वापस आते हैं। वेलकम बैक जी। मैं आता हूँ हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब की तरफ। हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब, वज़ीर आज़म के इख्तियारात के बारे में 2 साल में जो भी हैं उसके ऊपर तो बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं एक तरफ, लेकिन सर ख़ास तौर पे अभी पिछले दिनों नवाज शरीफ साहब के इलाज के हवाले से जो बातें सामने आ रही हैं, उसमें वज़ीर आज़म खुद कहते हैं कि मैंने तर्ज खा के नवाज शरीफ साहब को इलाज की इजाज़त दी। आज मैं पढ़ रहा था कि काबीना ने ये इल्ज़ाम लगा दिया है कि ये अदालत ने इजाज़त दी है। एक मुशीर को पिछले दिनों सुना है कि उन्होंने वजारत ज़राअत यानी मुल्क के एक अहम इदारे की तरफ इशारा कर दिया और फिर माफ़ी भी मांग लिया। तो तीसरी तरफ हम देखते हैं कि मेडिकल बोर्ड के ऊपर जो वज़ीर हैं वो उस पर आज भी स्टैंड करती हैं पंजाब के, जबकि मरकज़ी हुकूमत उस रिपोर्ट को जाली कह रहे हैं और यही रिपोर्ट जो है वो अदालत में भी जमा हुई है। काबीना में हाथापाई हो रही है, वज़रा में इख्तलाफ हो रहा है। एक वज़ीर कहता है नवाज शरीफ को नहीं आना चाहिए, दूसरा कहता है हम हर सूरत में लेके आएंगे, वज़ीर आज़म कहते हैं हर कानूनी हरबा इस्तेमाल किया जाएगा। मेरा ये सवाल है कि सर ये क्या वज़ीर आज़म की रिट को चैलेंज कर दिया है यहाँ पर, जिस तरह की सिचुएशन है, जिस तरह के हालात हैं, क्या कहेंगे सर? डॉक्टर साहब, बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। पाकिस्तान की मौजूदा जो आजकल जो प्रिवेलिंग सिचुएशन है, इसके अंदर कोई हतमी तयन नहीं हो सकता, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है कि इसमें आपके पास डिस्क्रीट जो है इंफॉर्मेशन होनी चाहिए कि असल में लड़ाई किस किस दरमियान हो रही है। आया कोई एक बंदर बैठा है जो बिल्लियों के अंदर जो है लड़ाई करवा रहा है, या सारा जो है हर एक बिल्ली एक बंदर के साथ लड़ रही है, दूसरी बिल्ली उस बंदर के साथ लड़ रही है, एक बिल्ली दूसरी तीसरी बिल्ली के साथ लड़ रही है। इस किस्म का समा है, क्योंकि हर चीज के लिए जो भी आप सूरत हाल लें, आप तजिया जो भी करेंगे वो उस पर फिट बैठता है। आज माशाल्लाह आपके प्रोग्राम के अंदर 2 ऐसे पाकिस्तान के तजिया निकाल बैठे हैं जिनके पास इंफॉर्मेशन भी बेपनाह है, और मैं हकीकत है कि मैं इनकी बात को इंतजार कर रहा होता हूँ, इनके मुंह से निकलती है तो मैं खुद क्यों लेता हूँ, क्यों मुझे पता होता है कि इनकी गहरी नजर बिल पे भी, हालात पे भी, और इनके पास इंफॉर्मेशन भी बहुत ज्यादा मुयस्सर है। ये एक अजीब और गरीब सूरत हाल है। देखिए, वजीर आजम जब ये कहते हैं कि मैं एनआरओ नहीं दूंगा, और आप एक मेहमन डैम का इफ्तिताह हो रहा है, एक बड़ी एक मिसाल क्लासिक है जो मैं आपके प्रोग्राम में भी शायद पहले भी बता चुका हूँ और कई प्रोग्राम में बार बार कहता हूँ। वहां पे आर्मी चीफ बैठे हैं और चीफ जस्टिस बैठे हैं। पहली बात तो यह है कि ये गैर मुहज़्ज़ब हमारा वज़ीर आज़म है कि ऐसे फंक्शन जो मुल्क के बाहर होते हैं या इस तरह के होते हैं, जैसे आपके किसी जगह इफ्तिताह करने जा रहे हैं, वहां पे फॉरेन डिग्निटीज बैठे होते हैं, वहां आपको सिर्फ अपोजिशन गालियां दें। क्या चीन में फिर रहे हैं, मलेशिया में फिर रहे हैं, अमेरिका में बैठे हैं, आप सऊदी अरब में बैठे हैं, आपने ऐसे रेटरिक है। ये कभी मैंने जहाँ पे नवाज शरीफ के फंक्शन अटेंड किए, 12 मेगावाट के इफ्तिताह हुआ है, 3-4 बड़े प्रोजेक्ट्स के ऊपर मैं भी वहां मौजूद था, मैंने देखा है। बेनजीर के 1-2 फंक्शन मैंने अटेंड किए थे, तो वो बहुत पहले।
चाल है इन फंक्शन में ऑपरेशन की बात हो, वो अपनी एक उनको इतना जोम होता है, इतना बड़ा प्रोजेक्ट चल रहा होता है, उस पर जोम होता है। इन्होंने मेमन डैम पे कहा 2 बातें कही जो मेरी बड़ी अहम। इन्होंने कहा जी NRO नहीं दूंगा, चाहे इक़्तिदार से भी हाथ धोना पड़े। नवाज शरीफ को तो नहीं कह रहे थे, ये आज तो मैं कुछ 20 साल पहले की बात कर रहा हूँ। फिर उन्होंने कहा इक़्तिदार जाता है तो चलो ये NRO नहीं दूंगा। किसको सुना रहे? सुनाते जब मैं ये कहता हूँ कि इमरान खान जब कहता है कि बुज़दार वसीम अकरम प्लस है, तो वो किसको बता रहा है? वो नवाज शरीफ को नहीं बता रहा, वो परवेज इलाही को नहीं बता रहा, वो शहबाज शरीफ को नहीं बता रहा, वो किसी और को बता रहा है। जब वो कहते हैं बुज़दार को नहीं हटाऊंगा, तो मुझे या आपको या रऊफ क्रासर साहब को या जनाब सलीम खान साफी साहब को नहीं कह रहा। वो कहीं पैगाम पहुंचाता है। इस टच ऑफ वॉर है। अब पूरा पाकिस्तान का बच्चा जानता है कि हमारी हिस्ट्री है, उसकी जो हमदर्दी है, जो उसका स्टाइल ऑफ कॉन्टेम्प्ट न लग जाए, उसका जो फैसलों का जो एक हम देखते हैं स्टाइल है, हम देखते हैं कि उसके ऊपर कुछ और कोई उसके वो मुख्तलिफ तरह से वो एक्ट कर रही है। नैब जो है वो सब पता चलता है कि वक्ती तौर पे इमरान खान के तसर्रुफ में है, और वो बाकी जितने महकमे 2-4 उसमें भी लगता है इमरान खान का तसर्रुफ है। तो इस वक्त इमरान खान साहब जो हैं उनकी बहुत सी जगहों पे एक लड़ाई है जिसके लिए ये सारा तूफान जमीन खड़ा किया हुआ। खुदा गवाह है कि नवाज शरीफ को 13 जुलाई को भी आ गए थे। कब आए थे? 11 साल कैद की सजा मिली थी, गर्मियों की कैद थी, और ये हब्स की कैद थी लाहौर के अंदर। उसके जो हब्स है, लोगों ने जो हब्स हुए उसमें लोगों ने देखा कि लोग चीखें निकाल के रख देते हैं। ये जुलाई और अगस्त का महीना। बेटी 8 साल जेल, बाप बेटी अकेले जाना आसान, बेटी का जाना कोई मसला नहीं सियासत में है, लेकिन बाप के सामने बेटी के सामने या बाप के सामने बेटी का जाना, तो दोनों के लिए वो जो इमोशनल ट्रॉमा होगा जो है वो आ गया। ये उनको मजबूर करते रहे अंदर से कि अब ना आए। आखिर तक अबूधाबी में करते रहे, डिसइंफॉर्मेशन आउट बढ़ाते थे। फिर उसके बाद जब जो पिछली गर्मियों में उन्होंने जेल उतार दी। देखिए बात यह कि क्राइसिस जो नवाज शरीफ को तो है नहीं। अब नवाज शरीफ साहब हैं आ जाएं तो इनके लिए मौत का पैगाम है। अच्छा। ये मैं अब हल्फन कहता हूँ कि ये ना मरियम को जेल में रख सकते हैं, ना नवाज शरीफ को रख सकते हैं। इस बात का मरियम को भी पता है, नवाज शरीफ को पता है। तो राजा मरियम जब पिछली दफा निकली है कुछ 4-6 महीने पहले और जलसे किया, उसके बाद वो जेल में जाना पड़ा, तो ये प्लान था कि जब मैं जलसे करूंगी निकलूंगी तो वो जेल में डालेंगे। उस दिन भी आइए तो कहा तुम यही कर सकते हो, जेल में डाल सकते हो, डाल दो। और ये नहीं उसको संभाल सकते किसी भी लीडर को, इमरान खान हो, नवाज शरीफ हो, जरदारी साहब हो। जेलों में डालने के बाद उन लीडरों के बारे में हमने देखा है कि हमदर्दी काम नहीं हुई, क्या तो हुई है। आज के सारा ड्रामा है, इस वजह फंसे हुए हैं। और ये तो गरीब शशेपन में है, कुछ लड़ाई पंजाब में किसी के साथ ये लड़ रहे हैं, कुछ एक पेज के ऊपर सारे के सारे हैं, पीपल्स पार्टी, नून लीग और तहरीक साहब एक पेज में है, बड़े इशू बढ़ती और सारे वोट दे। ठीक है सर, ठीक है। मैं आगे चल के बात करूंगा। मैं जरा रऊफ क्लासरा साहब की तरफ जाता हूं। रऊफ क्लासरा साहब, मुल्क में जमहूरी पार्लिमानी हुकूमत है सर। मैं लिखा हुआ पढ़ता हूँ, किताबों में पढ़ता हूँ, लेटर्स में पढ़ता हूँ, अखबारात में आता है, काबीना के लोग कहते हैं, वज़ीर आज़म कहते हैं कि मुल्क में जमहूरी पार्लिमानी हुकूमत है। लेकिन सर जो मैं देखता हूँ असल में वो मैं देखता हूँ कि इस जमहूरी पार्लिमानी हुकूमत में पार्लियामेंट का रोल सिफर हो चुका है। वो मुझसे ज़्यादा आप जानते हैं। दूसरी तरफ एक और जमहूरी इदारा जो मीडिया है वो इंतकाम का निशाना बन चुका है। वो आपसे ज़्यादा कौन जानता है सर। तीसरा जो इम्पोर्टेंट बात है वो एहतसाबी इदारे को भी अगर आप ले लीजिए, वो अब इंतकामी इदारे बन चुके हैं और 2 साल की कारकर्दगी आपके सामने है। और इस वक्त जो काबीना का हाल है कि एक वजीर दूसरे वजीर को, दूसरा वजीर तीसरे वजीर को, काबीना में हाथापाई, इल्जामात, क्या कहेंगे सर?
آپ نے ابھی حفیظ اللہ نیاز صاحب نے بڑا تفصیل سے انہوں نے باتیں کی ہیں، بتائی ہیں، ان کو ایک طرف رکھتے ہوئے جو آپ کے سوالات ہیں بڑے کروشل سوالات ہیں. میرا خیال ہے ہم تینوں جو بیٹھے ہوئے ہیں، چاروں بیٹھے ہوئے ہیں، ہم یہ چیزیں اپنی آنکھوں کے سامنے ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کا جو سسٹم ہے نا، جمہوری جو ہے، جو آپ نے بھی بات کیا نا کہ پارلیمنٹ جمہوری سسٹم ہے، میرا خیال ہے بس وہی والا حساب ہے جو کہتے ہوتے ہیں نا کہ دنیا کے اس میں بہترین ماشاءاللہ سے لولی لنگڑی جمہوریت بہتر ہے. تو میں پہلے پڑھتا ہوتا تھا، یہ ساری چیزیں بکش نالج میں آتی تھیں، ہم ڈیفینیشنز پڑھتے تھے جمہوریت کی کیا ہوتی ہے، تو الٹیمیٹلی یہ کہتے تھے کہ جناب دنیا کی آپ کی لولی لنگڑی جمہوریت جو ہے نا وہ ماشاءاللہ سے بہتر ہے. میں پہلی دفعہ دیکھ رہا ہوں، مجھے 22 سال ہو گئے ہیں رپورٹنگ کرتے ہوئے، 20-22 سال ہو گئے ہیں یہاں پہ پارلیمنٹ میں جاتے چیزیں دیکھتے کہ پچھلے 2002 سے میں نے شروع کی تھی پارلیمنٹ کی رپورٹنگ. تو میں یہی کہتا ہوں کہ جتنی بے تقیری میں نے دیکھی ہے اس دفعہ پارلیمنٹ کی، اور اس دفعہ وہ جتنی وہ پاور لیس ہے، ہیلپ لیس ہے، اور جتنی اس کی اہمیت جیسے آپ نے کہا وہ ختم ہوئی ہے، یہ ماضی میں یہ ایسے نہیں تھا. لوگ کچھ بھی کہیں گے اس وقت، حالانکہ جناب مشرف بیٹھے تھے، اوپر بیٹھے تھے، میں اب بھی سمجھتا ہوں جو بیسٹ پارلیمنٹ تھی نا، جہاں پہ آپ جاتے تھے، سیکھتے تھے، تھوڑی سی عزت بچی ہوئی تھی سیاستدانوں کی، وہ جو اپوزیشن کے پولیٹیشین سے، پیپلز پارٹی کے تھے یا نواز لیگ کے تھے یا باقی لوگ تھے، وہ 2002 اور 2007 کی پارلیمنٹ میں بہت خوبصورت ڈیبیٹس ہوئیں، بڑے اچھے اچھے پارلیمنٹیرینز ہیں. اس وقت پیپلز پارٹی نواز شریف صاحب کے وہ جو تھے وہ بڑے اصول پسند بن کے بڑی لمبی لمبی ان کے ہم یہاں پہ تقریریں بھاشن سنتے تھے، بڑے متاثر ہوتے تھے، بڑے ہم کئی دنوں تک بڑے اس میں رومانس میں رہتے کہ دیکھا یار جمہوریت ایسی ہوتی ہے، دیکھا کیسے لڑ رہے ہیں اور جمہوری لوگ ایسے ہوتے ہیں. پھر اس کے بعد جب زرداری صاحب اینڈ کمپنی کی باری آئی، مطلب گیلانی صاحب کو یہ کریڈٹ میں ضرور دوں گا، یوسف گیلانی صاحب کو، کہ وہ پارلیمنٹ کو بڑا انہوں نے ریلیجیسلی انہوں نے آ کے اس کو امپورٹنس دی، کوسچن آور میں بیٹھتے تھے، سوالوں کو جواب بھی دیتے تھے، آلموسٹ ڈیلی وہ موجود ہوتے تھے. ان کے دور میں باقی جو بھی چیزیں ہو رہی تھی، میں ابھی بھی کہتا ہوں گیلانی صاحب جو ہیں اگر کرپشن اور ان چیزوں میں نہ پڑتے، جو بدقسمتی ہے کہ ان پہ نہ اس طرح کی چیزیں سامنے آئیں، تو میرا خیال ہی مائٹ ہیو بین ون آف دا بیسٹ پرائم منسٹرز کے جنہوں نے پارلیمنٹ کو بہتر چلا. بلکہ آپ کو اگر ان کی تقریر یاد ہو، میں اس کا کمپیریزن کر رہا ہوں جو آپ نے ابھی بات کی پارلیمنٹی اس کی جمہوریت کی، انہوں نے بڑی خوبصورت تقریر کی تھی، اور میرا خیال کوئی اگر اس طرح کی تقریر آپ نے کبھی نہیں سنی ہوگی. شاید بھٹو صاحب نے لاسٹ کی تھی لاسٹ ڈیز میں، جب انہوں نے امریکہ پہ ایکیوز کیا تھا کہ وہ جو ہے یہ ہاتھی جو ہے مجھے مارنا چاہتا ہے وٹ ایور. اس کے بعد اگر کسی تقریر کو ریٹ کرنا پڑے وہاں پہ کسی پرائم منسٹر کی، تو میں یہ کروں گا جو گیلانی صاحب نے کی تھی جب اسامہ بن لادن کے حوالے سے آپریشن ہوا تھا یہاں پہ، تو اگین ان پہ دباؤ بڑھا، تو انہوں نے کہا جناب ہم نے تو آپ کے ذمہ یہ کام لگایا تھا، آپ ذرا جائیں پتہ کریں اسامہ بن لادن یہاں پاکستان میں کیسے آیا. آپ نے کہا جی یہ بتائیں امریکہ نے ویزے کیسے دیے. اس سپیچ اس سے پارلیمنٹ کی آپ کو لگتا تھا کہ کوئی پارلیمنٹ چلا رہا ہے یا کوئی تھوڑی سی جمہوریت بچی ہوئی ہے. بدقسمتی کے ساتھ نواز شریف صاحب جو ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں، میری رائے ہے، باقی دوستوں سے ڈفر کر سکتے ہیں، انہوں نے اس پارلیمنٹ کو ویک کیا. یہ بہت سارے لوگ اس بات سے نہیں ایگری کریں گے میری سے کہ جو بات میں کہہ رہا ہوں کہ نواز شریف صاحب کے پاس ایک زیادہ ذمہ داری تھی ان کی، میں سمجھتا ہوں انہیں زیادہ ریسپانسیبل ایک پارلیمنٹ کو چلانا چاہیے تھا. انہوں نے ٹوٹل اس کی ذمہ داری نہیں لی. مثلا یہ ممکن ہے کہ 8 مہینے ملک کا پرائم منسٹر نواز شریف صاحب ہیں پارلیمنٹ میں نہ جائیں، قومی اسمبلی نہ جائیں، 8 مہینے نہیں گئے وہ، اور پھر 1 سال تک وہ سینٹ آف پاکستان نہ جائیں اور نہیں گئے پائے وہاں پہ، 6 مہینے کیبنٹ کے اجلاس نہ بلائیں، اور پیچھے ہوئے آپ نے فری فار آل چھوڑا ہوا. تو پھر مجھے بتائیں پارلیمنٹ کو کس نے سیریس لینا تھا. اس پہ اگر کسی کا سٹیک تھے، میں سمجھتا ہوں پارلیمنٹ میں سب سے بڑے سٹیک جو تھے انہیں اسٹرینتھن کرنا چاہیے تھا تاکہ ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل فورسز دور رہتی. وہ نواز شریف صاحب اور پیپلز پارٹی کی ذمہ داری بنتی تھی کہ یہ لوگ اسٹرینتھن کرتے. میں سمجھتا ہوں عمران خان صاحب جو ہیں وہ بالکل پارلیمنٹ کو نیچے لے کے گئے ہیں، بالکل ایب کہتے ہیں نا وہ اس کے کسی سمندر کی گہرائی میں جہاں پہ جو آخری اس کا وہ ہوتا ہے نقطہ، یہ پارلیمنٹ وہاں پہ جا کے گری ہے جو اس وقت. لیکن اس کی بنیادیں جو ہیں میں سمجھتا ہوں وہ نواز شریف صاحب کے دور میں رکھیں گے. جب انہوں نے 8 مہینے نہیں جانا، انہوں نے 6 مہینے کیبنٹ نہیں بلانی، انہوں نے سینٹ نہیں جانا، بلکہ جس دن قومی اسمبلی جانا ہوتا تھا بریکنگ نیوز چھپتی ہوتی تھی 2 دن پہلے کہ نواز شریف صاحب جائیں گے، پھر لائیو کوریجز ہوتی تھیں. سو پارلیمنٹ کی یہ جو آج وہ روتے ہیں ہمارے دوست جو ہیں پوزیشن میں بیٹھے ہیں کہ پارلیمنٹ کی بے تقیری ہو گئی، کوئی سیریس نہیں لیتا اور فلاں فلاں ہو گیا، عمران خان صاحب جو ہیں وہ بڑے سخت حکمران بنتے جا رہے ہیں، حکومت فاشزم کی طرف جا رہے ہیں. بھائی صاحب آپ کے پاس بہترین، آپ کے پاس 5 سال تھے کہ آپ جمہوری روایات کی طرف جاتے، آپ پارلیمنٹری کمیٹی کو اسٹرانگ کرتے، بگ اپوائنٹمنٹس. ایون آپ کو یاد ہوگا آرمی چیف کی جب اپوائنٹمنٹ کرنی ہوتی تھی نواز شریف اپوزیشن پتہ کیا کہتے تھے کہ ہم وہاں پہ جو ہے اس کی کانگریس کی جو ہے یا کمیٹی ہے سینٹ کی، اس کی یو ایس اے کی، اس کی طرز پہ ہم 3 نام بھیجیں گے ڈیفنس کمیٹی کو، ڈیفنس کمیٹی فیصلہ کرے گی یہاں پہ. سو یہ نواز شریف صاحب نے نہیں کیا چیزیں، ان کے پاس چانس ہے. عمران خان صاحب سے
कोई हरगिज़ मेरा ख्याल है पार्लियामेंट की तवक्को नहीं थी। उन्होंने पार्लियामेंट को इसलिए भी वीक किया, कभी उन्होंने सीरियस नहीं लिया। सर, पाकिस्तान की बदकिस्मती ये है कि पहले भी नहीं जाते, 10 साल पार्लियामेंट में इमरान खान साहब MNA रहे, वो नहीं जाते थे सर, किसी कमेटी के मेंबर नहीं बने, उन्हें कुछ का पता नहीं था, वो समझ आ रही सारी चीज़ें। और अब रही से कसर अब पूरी हो गई। उन्होंने भी एग्जैक्ट नवाज शरीफ साहब वाला काम किया कि पार्लियामेंट को सीरियस नहीं लेना। हाँ, पार्लियामेंट को सीरियस एक ही दफ़ा लेना है जब आपने वज़ीर आज़म बनने के लिए वोट लेने जाना है, उसके बाद आपने गायब होना है। फिर आपके तबलची हैं, ड्रम बीटर्स हैं, कोई टीवी पे लड़ते रहेंगे, कोई पार्लियामेंट में लड़ते रहेंगे, आपका दिफा करते रहेंगे। सो मुझसे अगर पूछे ना सारी, मैं अगेन अदब से कह रहा हूँ कि इमरान खान साहब से ज़्यादा नुकसान जो है PML नवाज दे के गई है। इन्हें पार्लियामेंट को स्ट्रेंथ करना चाहिए था, इन्हें इंस्टीट्यूशन को स्ट्रेंथन करना चाहिए था, इन्हें कुछ रिवायात छोड़ के जानी चाहिए थे कि इमरान खान साहब जैसा बंदा जो है ना, ये पीछे उनको रिवर्स ना कर सकता। ऑलरेडी वीक पार्लियामेंट छोड़ के गए, वीक रिवायात छोड़ के गए। और खान साहब की मैं लास्ट कहूँगा, अभी जो अपोजिशन है इतनी खुद फंसी हुई है कि इमरान खान साहब के लिए खतरा ही कोई नहीं है। उनकी अपनी क्रेडिबिलिटी लो पे है अपोजिशन की, वो जो बात करते हैं उनके मुंह पे पड़ती है। सो अपना अपोजिशन बात की मीडिया का शर हम देख रहे हैं कि जिसने बात करने की कोशिश की है वो तो फाशिज्म एक स्टाइल आता जा रहा है, जो डिसेंट है ये मजीद बढ़ेगी आने वाले दिनों में, आप देखेंगे स्ट्रेट कंट्रोल बढ़ेगा। ठीक है सर, मैं आता हूँ जनाब सलीम साफ़ी साहब की तरफ। सलीम साफ़ी साहब, रऊफ क्लासरा साहब ने एक नुक्ता उठाया, उसको भी शामिल कर लेते हैं। सर, हुकूमत की 2 साल कारकर्दगी आपके सामने है और बड़े बड़े चैलेंजेस हैं। हम सियासी तौर पर कहाँ हैं, हम मुआशी तौर पर कहाँ हैं, हम सफारती तौर पर कहाँ हैं, हम आइनी या कानूनी तौर पर कहाँ हैं, हम इदारों व एहतसाब की बुनियाद पर कहाँ हैं, सब आपके सामने हैं। और बड़े बड़े चैलेंजेस के बावजूद मौजूदा हुकूमत वज़ीर आज़म से लेकर काबीना के वज़ीर, मुशीर, स्पेशल असिस्टेंट, ओहदेदार और जहाँ जहाँ इनकी हुकूमत के लोग हैं, वो नॉन इश्यूज़ पे पूरी ताकत सर्व कर रहे हैं। और नॉन इश्यूज़ क्या है आप जानते हैं। दूसरी तरफ सर, इधर आ जाइए, इतनी मजबूत सियासी जमातें अपोजिशन में हैं, जो पार्लियामेंट में भी हैं, लेकिन जो और ये कहते भी हैं कि अगर ये हुकूमत मजीद और चल गई तो फिर मुल्क तो तबाह हो गया। लेकिन हम ये देखते हैं कि जो अपोजिशन का एक बहुत और भरपूर किरदार होता है और एक लाएअमल होता है, मुश्तरका लाएअमल होता है। माजी में हमने देखा था इतनी भारी भरकम सियासी जमात होने के बावजूद मुश्तरका लाएअमल और उनकी कारकर्दगी भी हमें वो नज़र नहीं आ रही। क्या कहेंगे सर? डॉक्टर साहब, एक तो मजबूरन हमें ये लफ्ज़ इस्तेमाल करने पड़ते हैं, लेकिन इस हुकूमत को हुकूमत कहना और इस अपोजिशन को अपोजिशन कहना, इन दोनों अल्फाज की तौहीन है। बदकिस्मती से हुकूमत की कोई अदा हुकूमत वाली नहीं है और अपोजिशन की जो तो बड़ी जमातें हैं उनकी कोई अदा अपोजिशन वाली नहीं है। जिनको हुकूमत दिलवाई गई है उनको हुकूमत करना नहीं आता और जिनको अपोजिशन में धकेला गया है उनको धक्के दिए जा रहे हैं, लेकिन वो अपोजिशन बनने को तैयार नहीं है। दूसरा हादसा ये हुआ कि ये आपने मुल्क को जिन चैलेंजेस का जिक्र किया, आप इसकी मिसाल ले लें कि एक गाड़ी है, पाकिस्तान को हम एक गाड़ी से तशबीह देते हैं और ये गाड़ी पहले से कमज़ोर भी हो गई थी। जो रऊफ क्लासरा साहब की मैं इससे इत्तेफाक करता हूँ कि मियां नवाज शरीफ साहब ने पार्लियामेंट को भी अहमियत नहीं दी, बेतौकीर किया, इवन वो कैबिनेट मीटिंग भी नहीं बुलाते थे। अब ये PTI को तो एक बनाया गया है ना, तो ज़्यादा से ज़्यादा जो जेन्युइन सियासी क़ुव्वतें थीं उनका फ़र्ज़ था कि वो जमहूरी रिवायात को पुख्ता करती और पार्लियामेंट को बाइख्तियार और बावकार बनाती। तो पीपल्स पार्टी का पलड़ा उस लिहाज से भारी था। आप देखिए कानून साजी में भी कि 18th अमेंडमेंट की उन्होंने, और या प्राइम मिनिस्टर वहाँ पे आते थे, लेकिन बदकिस्मती से उनके साथ करप्शन का बैगेज इतना बड़ा हो गया और मियां नवाज शरीफ साहब ने ये गलती की कि 3 मरतबा के तजर्बों के बावजूद वो इक़्तिदार में आने के बाद उन्होंने अपनी पार्टी को भी सस्पेंड कर लिया, पार्लियामेंट को भी वो रत्ती बर अहमियत नहीं दे रहे थे। अब उसके बाद जुल्म ये हो गया कि वो गाड़ी माजी की आमरीतों की वजह से, उन हुकूमतों की वजह से वो कमज़ोर हो गई थी। आपने ऐसे ड्राइवर के सपुर्द कर दिया कि वो ड्राइवर नातजुर्बाकार भी है, ठीक है, वो उसमें लाडलापन भी है,
اس میں ایک قسم کا تکبر بھی ہے، تو وہ اس کا کیا حشر کرے گا؟ اس وقت پاکستان کی وہ حالت ہمیں نظر آ رہی ہے۔ دوسری دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ غیر سنجیدگی کے حوالے سے میرے خیال میں یہ حکومت ماضی کے تمام غیر سنجیدہ لوگوں کے ریکارڈ توڑنے جا رہی ہے۔ آپ دیکھیں پارلیمنٹ کی بے توقیری کے حوالے سے، اور آپ دیکھیں گے کہ جس کا معاملہ الیکشن جیتنے کا جتنا زیادہ مشکوک ہے، یا جو الیکشن میں تیسرے نمبر پہ آیا تھا اور اس کو جتوایا گیا ہے، تو اس کا رویہ زیادہ غیر سنجیدہ اور زیادہ لاؤبالی ہے۔ جو لوگ جینونلی جیتے ہیں ان کا رویہ پھر بھی نسبتاً ٹھیک ہے۔ پھر آپ دیکھیں کہ مجھے لگتا ہے کہ یہ پارلیمنٹ کی بے توقیری میں نواز شریف کو شکست دینے جا رہے ہیں، یہ شاید کرپشن میں جس طریقے سے ہونے جا رہا ہے تو شاید پیپلز پارٹی کو شکست دینے جا رہے ہیں، اور یہ فاشزم میں یا آمرانہ سوچ میں شاید ہٹلر کو شکست دینے جا رہے ہیں۔ یہ رؤف کلاسرا صاحب نے تو باقی کو دیکھا ہے، میں نے تو مشرف کے دور کے بعد کے دیکھا ہے۔ آپ یقین جانیے آج کل میں اپنے یہ کووڈ سے فائدہ اٹھا کے اپنے پرانے کالم کچھ وہ دیکھ رہا تھا۔ مشرف صاحب کے دور میں اور پیپلز پارٹی کے دور میں ہم نے جو کچھ لکھا ہے، آج اس نام نے آج جمہوری دور میں آپ ان کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ ایک طرف سے میڈیا کو فائنانشلی سکویز کیا گیا، جو جینون جرنلسٹ تھے رؤف کلاسرا صاحب جیسے اور طلعت حسین جیسے، ان سب کو نکالا گیا۔ جس طرح سیاست کو وہ جو جسٹس صاحب نے اپنے فیصلے میں لکھا تھا کہ ایک طرف حکومت اور سیاست کو سیاسی بونوں کے سپرد کیا گیا ہے، تو میڈیا کے ساتھ ایک یہ شعوری کوشش کی گئی کہ میڈیا سے بھی جینون لوگوں کو نکال کے اس کو سیاسی بونوں کے بھی سپورٹ کرے، اس پہ سینسرشپ کی بھی انتہا کر دی گئی اور اس کو فائنانشلی بھی سکویز کرنے کی کوشش کی گئی۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہم اس وقت دیکھ رہے ہیں، ابھی آپ دیکھیں نان ایشو کی جو سیاست اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں، مثلا یہ نواز شریف کی واپسی کا آپ دیکھ لیں۔ بھائی میں نے تو نواز شریف کی شکل اس کے جیل جانے کے بعد نہیں دیکھی تھی، نہ رؤف کلاسرا صاحب نے دیکھی ہوگی، شاید نیازی صاحب کی ملاقات ہوئی ہو۔ یہ حکومت اٹھ کے اس کو ہاسپٹل لے آئی، مجھے ان کی وزیر صحت بتاتی رہی کہ جو ان کی حالت تشویشناک ہے، مجھے اسی پرائم منسٹر نے بتایا کہ اس نے ڈاکٹر فیصل سے چیک کروایا ہے، اس کی حالت تشویشناک ہے۔ شیخ رشید صاحب کہتے رہے کہ ان کو بھیجنا چاہیے، پھر انہوں نے سب کچھ ان کو بھیج دیا۔ اب کل رؤف کلاسرا صاحب نے، حفیظ نیازی صاحب نے تو ہم دونوں کو بریکٹ کیا، لیکن اصل محنت کرنے والے اور باخبر رؤف کلاسرا صاحب نے کل اپنے وی لاگ میں اپنی وہ کابینہ کی رپورٹ دی ہے کہ جی یہ بھی پتہ چلا ہے کہ اس وقت یو کے کی گورنمنٹ ریلیکٹنٹ تھی ان کو لینے سے، اور جب ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے اپنی کیبنٹ ڈیسیجن بھی ان کو دے دیا ہے، اور ساتھ کورٹ کا فیصلہ بھی، یعنی حکومت نے یو کے کی حکومت کو پش کیا ہے کہ آپ اس کو قبول کرے۔ اور اب ان سب کو پتا ہے کہ ان کو واپس نہیں لا سکتے، لیکن چونکہ دکھانے کے لیے کچھ کارکردگی نہیں ہے، تو آج 3-4 دن سے پھر نواز شریف کا ڈرامہ گرم کر دیا گیا اور سب اسی پہ لگے ہوئے ہیں۔ مثلاً اپنی نااہلیت کو چھپانے کے لیے وہ ایک نان ایشوز کو اٹھایا جا رہا ہے۔ ایک ناظرین ایک چھوٹے سے بریک پہ جاؤں گا، لیکن ایک چھوٹی سی بات کرتا ہوا چلوں اپنے مہمانوں کے سامنے بھی۔ میں نے ایک وزیر سے پوچھا، میں نے وزیر سے کہا وزیر صاحب یہ آپ کے جو وزراء ہیں کابینہ میں ہاتھا پائی بھی کرتے ہیں اور اتنی شدید اختلافات اور ایک دوسرے پہ اتنے شدید الزامات کرتے ہیں، تو کیا وزیر اعظم ناراض نہیں ہوتے؟ تو انہوں نے کہا ڈاکٹر صاحب ہم ایک جمہوری پارٹی ہیں اور صحیح جمہوری پارٹی ہیں، اختلاف رائے جمہوریت کا حسن ہے اور وزیر اعظم اختلاف رائے کو پسند کرتے ہیں۔ میں ان کے اس جواب پہ وزیر موصوف سن رہے ہوں گے، میں ان کے اس جواب پر پوری رات سوچتا رہا کہ اختلاف رائے جمہوریت کا حسن ہے اور وزیر اعظم اختلاف رائے کو پسند کرتے ہیں۔ ایک چھوٹا سا بریک میں واپس آتے ہیں۔ ویلکم بیک۔ نیازی صاحب آپ کے پاس 4 منٹ ہے، ایک سوال ہے چھوٹا سا، اور وہ یہ ہے
کہ مریم نواز پھر ابھی نیب کے حوالے سے نکلی تھیں تو لوگ کہتے ہیں سر، میں نے تو نہیں دیکھا لیکن لوگ یہ کہتے ہیں کہ پورا پنجاب امڈ آیا۔ اچھا سر، دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اپوزیشن کے حوالے سے میاں شہباز شریف صاحب کی بھی بات آتی ہے۔ لوگ یہ کہتے ہیں کہ شہباز شریف بحیثیت ایڈمنسٹریٹر بہترین ایڈمنسٹریٹر ثابت ہوتے ہیں اور بحیثیت چیف منسٹر بہترین چیف منسٹر ثابت ہوئے، لیکن بحیثیت صدر مسلم لیگ نون اور اپوزیشن لیڈر نیشنل اسمبلی کے وہ ان کی افادیت نظر نہیں آ رہی ہے۔ سر کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، مریم نواز کے اوپر پورا پنجاب امڑ کے آیا یہ اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے، اور ظاہر ہے نہیں امڑا ہوگا اور نہ امڑنا چاہیے۔ میں ایک خوش قسمت ہوں ان سارے لوگوں میں کہ اس ملک کے اندر 3 بڑی تحریکیں جو ہیں ان کے نقطۂ آغاز یا جس دن آغاز ہوا ہے اس دن میں اس کے اندر موجود تھا۔ 14 مارچ 1970 میں نیلا گنبد مسجد میں تھا جب اثر خان قرآن رکھ کے وہاں سے عصر کی نماز کے بعد گرفتاری کے لیے باہر نکلے۔ 2007 کو 13 مارچ کو جب 12 بجے 12:30 بجے چیف جسٹس نے افتخار چودھری نے اپنی پہلی پیشی میں آنا تھا تو میں سپریم کورٹ کے باہر کھڑا تھا، ان کا انتظار کر رہا تھا۔ میں لاہور سے گیا تھا۔ پھر 13 جولائی کو جب نواز شریف صاحب لاہور آئے تھے تو اس وقت میں اس کو پورے وہاں موجود تھا۔ تو نیلا گنبد پہ چند 100 بندے مسجد کے اندر نہیں، مسجد کے اندر تو بہت تھوڑے تھے، میرے خیال 40-50 اکٹھے ہو سکے تھے۔ باہر بھی جو ہے نا کچھ 400 500 600 700 ہوں گے۔ وہاں پہ بے شمار میڈیا کے لوگ تھے، میرا خیال ہے حامد میر صاحب تھے جہاں تو مجھے یاد پڑتا، ہارون رشید صاحب تھے، کاشف تھے، طلت تھے جب چیف جسٹس آئے تھے۔ 1200 سے زیادہ آدمی نہیں تھا اور ہر جگہ سے داخلے بند تھے، اور کہیں پہ یہ ساروں کی کیفیت دیکھی تھی کہ کارڈن آف ہوئی تھی ساری روڈز، کانٹے دار تارے، روڈ بلاک، اور لوگ جو ہے مختلف طریقوں سے ہیلے بانوں سے ٹاپتے ٹوپتے پہنچے۔ مریم نے نیب کے اوپر پہنچی۔ اصل یہ ہے کیا ہے، لوگوں کے اندر جذبہ موجود ہے، وہ دیکھ رہے ہیں۔ تو جب مریم نواز چند مہینے پہلے نکلی تھی تو شہر امڑ آئے تھے۔ ایک کا میں نہیں شاہد ہوں کہ اسی دن اتوار کے دن میں میاں والی جا رہا تھا اور خوشاب مریم نے آنا تھا، مریم نواز صاحبہ نے۔ تو راستے میں نے دیکھا کہ کوئی 11:30 بجے تک خوشاب پورا بلاک ہوا تھا۔ تو وہاں کے ایم این اے کو میں جانتا ہوں اور میرے دوست ہیں وہاں پہ، تحریک انصاف جو ہے جیتی ہے، تو میں ان سے بھی بات کی، اور باقی بھی جو لوگ خوشاب کے سارے پالیٹیشن کو جانتا ہوں۔ تو میں حیران رہ گیا کہ اتنا حشر نشر رات 12:30 بجے، اور وہ بعد میں پتہ چلے کہ 2-3 بجے پہنچے، میں وہاں سے نکل کے چلا گیا۔ لیکن لوگوں کے اندر جوش جذبہ تھا۔ اب یہ وہ چیزیں ہیں کہ جس سے یہ پہ کہ ملک کے اندر جو ہے اس وقت آپ کے گراؤنڈ پہ کیفیت کیا ہے۔ دوسری جو بڑی خطرناک صورتحال ہے جو کہ جس سے ہم نے آنکھیں میچ رکھی ہیں، اور ہم ہر دفعہ یہ سمجھتے ہیں کہ آنکھیں بند کرنے سے یا ریت کے اندر شتر مرغ کی طرح آنکھیں دبانے سے شاید طوفان گزر جائے گا۔ وہ یہ کہ قوم جو ہے وہ اداروں کے اوپر منقسم ہے۔ جس بندے نے نواز شریف کو ووٹ دیا ہوا ہے وہ اداروں سے شاکی ہے۔ تو یہ خطرناک صورتحال ہے ٹھیک قوموں کو، اور ایسے موقع پہ جب کشمیر آپ کا ہڑپ کر دیا بھارت۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ مریم نواز کے اوپر جو لوگ نکل رہے ہیں، جو ارتعاش پائے جاتے ہیں، یہ لمبا فکری ہے، اور یہ پاکستان کے مستقبل پہ دورست نتائج پیدا کرے گا۔ لیڈروں کو آپ ختم نہیں کر سکتے۔ آپ نے نواز شریف اور بینظیر ایگزائل میں رہے، واپس آئیں، پھر تم طلاق سے۔ ٹھیک ہے سر، ٹھیک ہے۔ میں رؤف، ٹائم ذرا کم ہے سر، سب کو ایکول دینا ہے۔ رؤف کلاسرا صاحب کی طرف بھی آتا ہوں، 4 منٹ ہے۔ ٹھیک ہے سر۔ سر رؤف کلاسرا صاحب، حکومت کی 2 سالہ کارکردگی آپ کے سامنے ہے، ٹھیک ہے سر؟ بس کی بات نہیں تھی بڑی شاید۔ ٹھیک ہے سر۔ رؤف کلاسرا صاحب 2 سالہ کارکردگی آپ کے سامنے ہے سر۔ سر رول آف لا، میرٹ، ٹرانسپیرنسی، معاشی حالات، سفارتی حالات، اور حکومت بھی ان افیکٹو نظر آ رہی ہے جیسے انہوں نے کہا، اپوزیشن بھی ان افیکٹو نظر آ رہی ہے، تو ہوگا کیا سر؟
میرے خیال سلیم صافی صاحب نے بڑا تفصیل سے انہوں نے دریا کو کوزے میں بند کیا جب وہ یہ کہتے ہیں کہ بعض دفعہ کو حکومتوں سے شکایت نہیں ہوتی. یہ دنیا بھر میں حکومتیں جو ہیں وہ اسی طرح کی ہوتی ہیں, سخت ہوتی ہیں, زیادہ لاز اپلیکیبل کرتے ہیں, کنٹرول لینا چاہتی ہیں, ڈسینٹ ویسز کو دبانا چاہتی ہیں, مخالفین کو جیلوں میں ڈالیں. تھرڈ ورلڈ کے ممالک تو ویسے برا حال ہوتا ہے. اب ہمیں چھوڑیں انڈیا کو دیکھ لیں, وہاں تو کوئی مارشل لا نہیں لگے نا, 72 سال سے انڈیا میں تو جمہوریت رہی ہے. وہاں پہ دیکھ لیں کہ اپوزیشن کا کیا حشر ہوا ہے, وہاں پہ اپوزیشن بھی ڈسکریڈٹ ہے. وہ جو مودی صاحب کی حکومت ہے اس نے بالکل وہاں پہ میڈیا کو بھی کنٹرول کیا ہوا ہے, انہوں نے وہاں سوشل میڈیا پہ بھی ایگزیکٹ وہی سچویشن ہے جو پاکستان میں آپ کو نظر آ رہی ہے. سو آپ کو پاکستان جیسے ملکوں میں وزیر اعظم 19-20 ایسے ہی ہوں گے جو انہوں نے صافی صاحب نے بات کی. گیلانی صاحب جیسے وزیر اعظم نہیں ہیں کہ مجھے یاد ان پہ تنقید بھی کرتے تھے, میں اسکینڈل بھی کرتا تھا, سٹوری بھی کرتے تھے, اور کبھی انہوں نے دور سے آتے ہوئے یہ ممکن ہی نہیں تھا کہ یہ آ کے اچھے طریقے سے مل کے نہ جائیں. ان کے منہ پہ ہم نے کبھی نہیں دیکھا غصہ, کاوڑ یا تعلقات نہیں خراب کیے انہوں نے. یہ جو ہیں یہاں پہ اس میں موجودہ جو لوگ ہیں آ کے ہم دیکھ رہے ہیں, انہوں نے ذاتی ایشوز بنا لیں. ابھی وہ بات کی نا آپ نے کہ وہ کہہ رہے تھے کہ وزیر اعظم صاحب جو ہے نا, آپ نے بتایا کہ کسی منسٹر صاحب سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا جناب کہ وہ اس پہ بڑا بلیو رکھتے ہیں, اس پہ ڈسینٹ پہ یا ڈفرینس آف اوپینین پہ. تو وزیروں کے حد تک رکھتے ہیں نا, وہ اس لیے رکھتے ہیں کہ وزیروں کو لڑتے رہنا چاہیے. یہ کام نواز شریف صاحب بھی کرواتے تھے. انہوں نے آپ کو یاد ہوگا جوید ہاشمی صاحب اور یہاں پہ انہوں نے چودھری نثار علی خان صاحب کو 10 سال تک لڑایا. وجہ کیا تھی کہ میں باہر بیٹھوں, میرے پیچھے اکٹھے ہو کے پارٹی کا کوئی آگے پیچھے نہ کر لے, مجھے ہٹا نہ دیں. انہوں نے 10 سال تک لڑوایا ان کو. آپ کو یاد ہوگا دونوں کیمپ کو انہوں نے جوید ہاشمی صاحب پہ بھی بیشنگ کرواتے تھے اور پھر وہ آ کے اس پہ چودھری نثار علی خان صاحب, یہ ان کا طریقہ تھا. اس کے بعد ابھی دیکھ لیں آج کل شاہد خاقان عباسی صاحب اور خواجہ آصف کو لڑواتے ہیں وہ, کیونکہ وہ باہر بیٹھے ہوئے ہیں. سو پارٹیز کو سوٹ کرتا ہے کہ آپ اپنی پارٹی کے اندر پاورفل لوگوں کو آپس میں لڑاتے رہیں گے. انہوں نے کیا کام کیا ہے ابھی پچھلے دنوں ہم نے دیکھا, عمران خان صاحب نے انہوں نے یہاں پہ آ کے اس پہ اسد عمر اور انہوں شاہ محمود قریشی صاحب پہ جو فواد چودھری صاحب نے گفتگو کی ہے سہیل وڈائچ کے صاحب کے پروگرام میں, وہ کیا تھا. اس کے بعد فیصل واڈوا صاحب نے جو ان کے بارے میں گفتگو کی ہے ٹی وی چینلز, وہ کیا تھا. عمران خان صاحب کو نہیں پتا تھا کہ یہ دونوں جو ہیں, کیونکہ ان تک یہ خبر پہنچی تھی کہ دونوں جو ہیں شاید وزیر اعظم بننے کے دوڑ میں, انہوں نے دوسرے وزیروں کو کہا ذرا ان کو ٹھیک تو کریں, انہوں نے ٹھیک کر دیا. یہ سوٹ کرتا ہے, کوئی پرائم منسٹر آئے گا کوئی بھی ہو اس کو سوٹ کرتا ہے, اس کی کیبنٹ آپس میں لڑتی رہے. یہ اپنے جو فیصلے ہیں یہ میرے دربار میں لے کے ہیں اور شکایتیں کریں. جنرل مشرف کے دربار میں آپ کو یاد ہے اس وقت چودھری شجاعت حسین صاحب تھے, ان کے اور فیصل صالح ایاز صاحب تھے, دونوں پاورفل لوگ تھے, ان کی لڑائی ہوتی تھی اور ان کے باقاعدہ بیانات ہم چھاپتے تھے. سو یہ کسی بھی اقتدار میں بیٹھے ہوئے وزیر اعظم کو سوٹ کر, میکابلین سٹائل ہے نا کہ اپنے جو آپ کے درباری ہیں آپ درباریوں کو لڑاتے رہیں تاکہ درباری اکٹھے ہو کے بادشاہ کے خلاف بغاوت نہ کر دیں. یہ سینچریز اولڈ آپ کا ایک گورننس کا سٹائل ہے. ہاں عمران خان صاحب بہت بڑے جمہوری ہیں, وہ آپ کو برداشت کر کے دکھاتے ہیں. وہ چلیں مطلب سلیم صافی صاحب بیٹھے ان کو برداشت کرتے, ہاں چلو ہمیں چھوڑیں, حفیظ اللہ نیازی صاحب کو برداشت کر لیتے, یہ تو ان کے کزن بھی ہیں, اس دن بڑا ان کو مس بھی کر رہے تھے کامران خان صاحب والے شو میں کہ جناب کہ میں نے بڑا وہ دیکھا کہ میں نے اپنے کزنز کو یا اٹھا کے مارا, ماجد خان صاحب کو نکال دیا, حفیظ اللہ خان صاحب کو, انعام اللہ خان صاحب کو, تو رحم نہیں آیا مجھے, جہانگیر ترین صاحب کو نکال دیا, رحم نہیں آیا. اور آپ ابھی بتا رہے تھے نواز شریف صاحب کے لیے رحم آ گیا ان کے دل میں. رحم آیا نہیں تھا, وہ ٹھیک کہہ رہے تھے حفیظ اللہ نیازی, رحم ڈالا کیا تھا. جنہوں نے ڈلوانا تھا رحم اور کروانا تھا ساری چیزیں, انہوں نے رحم بھی ڈالا. خان صاحب نے ان کے کہنے پہ رحم پیا. ماجد خان صاحب کے لیے کوئی رحم نہیں ہے, جہانگیر ترین کے لیے کوئی نہیں ہے, یا حفیظ اللہ نیازی کے لیے رحم نہیں ہے, لیکن نواز شریف صاحب کے لیے رحم ہے. ریزن کہ بڑے ڈنڈے والے لوگ تھے. سو یہ جو ہے نا ان کا ڈفرینس آف اوپینین, جس منسٹر نے آپ کو کہا ہے ان کو کہیے گا یہ, وہاں کا حضور ہم مانیں گے کہ ڈفرینس آف اوپینین کی رسپیکٹ کر کے دکھائیں سوشل میڈیا پہ, آپ میڈیا پہ کر کے دکھائیں. آپ نے لوگوں کو جیلوں میں ڈالا, آپ نے ان کا اخبارات بند کروائے, آپ نے چینلز بند کروائے, آپ نے یہاں پہ اینکرز بند کرائے, لے آف کروایا. سو یہ ڈسینٹ جو ہے نا بڑی اچھی لگتی ہے کہ اگر آپ کی کیبنٹ میں ہو رہی ہو تاکہ آپ کے خلاف کچھ نہ ہو. ہاں انہیں اچھا یہ نواز شریف صاحب نے یہی کیا, یہ ہمارے بھائی صافی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے جنگ گروپ کا آگے بیڑا گرک کر دیا تھا. انہوں نے میر شکیل الرحمان صاحب, انہوں نے اس وقت یہ ملیہ لودھی صاحبہ ہوتے تھے, بغاوت کے پرچے کروائے تھے کہ انہوں نے, اور پتہ جرم کیا تھا, ایک چھوٹی سی پوئم چھاپ دی تھی انہوں نے یہ فرنٹ پیج پہ کسی شہر کی اس کی جنگ کی, اس پہ انہوں نے بغاوت کے پرچے کروائے تھے. نجم سیٹھی صاحب کے ساتھ کیا ہوا تھا, ان کو گھر سے اٹھوا لیا تھا رات کے 2 بجے نواز شریف صاحب نے. اب شہباز شریف صاحب کے آپ اٹھائیں, مقدمے اٹھائیں کہ لاہور میں انہوں نے کیسے جینا حرام کیا ہوا تھا اپنے دوسرے دور حکومت میں. یہ تو اب تھوڑا سا میڈیا کھلا ہے, عدالتیں تھوڑی سی کوئی آزاد ہوئی ہیں, سوشل میڈیا ہے تو ان کے لیے مشکل ہو گئی ہیں. سو حکمران جو بھی آئے گا سر, وہ شہباز شریف صاحب ہوں, نواز شریف صاحب ہوں, عمران خان ہو, یا اس میں جناب مشرف ہوں, یا پیپلز پارٹی. آپ کو یاد ہے اس کے ساتھ انہوں نے اس کے ساتھ کیا کام کیا تھا 5 سال تک پیپلز پارٹی نے جیو کے ساتھ, آپ کے سامنے
सामने हैं, उनको क्रिपल किया इन्होंने, इनको आके उनका बिजनेस रोका, इश्तिहार रोके, उन्हें सारे काम किए। तो ये जब हमें आके देखते हैं ना, ये सारे हमें एक क्लास में खड़े नजर आते हैं। ये डिसेंट इनको अच्छी लगती है जब इन्होंने पार्टी के अंदर अपने दरबारियों को इन्होंने लड़ाना हो, एक दूसरे को इन्होंने ठीक करवाना हो, उस वक्त डिसेंट अच्छी है इनको। लेकिन अगर आप मेरे जैसे साफी साहब या दीगर लोग करेंगे तो फिर बगावत के पर्चे भी होंगे, मुकदमे भी होंगे, जेलें भी होंगी, अखबारात भी बंद, टीवी चैनल भी बंद। ठीक है ड्रामे साहब जी, ये जमहूरियत के नाम पे सारे ड्रामे जो है ना, हमने बड़े देखे हैं इनके साथ। ठीक है सर, मैं नाज़रीन एक छोटा सा ब्रेक पे जाऊंगा, फिर सलीम साफी साहब की तरफ आता हूं और एक सवाल लेके वेलकम बैक। जनाब सलीम साफी साहब, आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए मैं ये मालूम करना चाहूँगा कि ये जो अफ़गान तालिबान का वफ़द आया है, उसकी मुलाकात हुई है इस्लामाबाद में, इस पे सर चाहूँगा 4 मिनट है आपके पास मुख्तसर कि क्या आप इसको किस तरह देखते हैं सर? देखिए, वो बुनियादी तो बात ये थी कि जो अमेरिका और तालिबान की डील हुई है तो उसमें भी पाकिस्तान ने पूरी फैसिलिटेशन की, दबाव भी डाला और मिन्नत तरला भी किया। और अब जो दूसरा मरहला है तो उसमें भी पाकिस्तान की ये कोशिश और ख्वाहिश है कि अफ़गान हुकूमत और इनका पैचअप हो जाए। उसमें ज़ाहिरी बात है कि स्पॉइलर भी हैं, रीजनल कंट्रीज़ भी स्पॉइलर्स का किरदार अदा कर रहे हैं और अफ़गान हुकूमत के अंदर भी ऐसे अनासर हैं। और फिर ख़ुद तालिबान का रवैया भी इस वक्त इंतहाई सख्त है और बेलचक है। तो उसमें एक रुकावट जो अभी बाकी है वो 6-7 कैदी हैं, और वो कैदी क्योंकि अमेरिका के साथ ये तय हुआ था कि जब अफ़गान हुकूमत कैदियों को रिहा करेगी तो उसके बाद तालिबान मुज़ाकरात पे आएंगे। अब ये जो कैदी बाकी हैं ये वो लोग हैं कि जो तालिबान का हिस्सा नहीं थे। मसलन ये अफ़गान आर्मी में थे या अफ़गान पुलिस में थे, और उन्होंने एक ऐसा है कि जिन्होंने अमेरिकन को मारा है, दूसरा ऐसा है कि जिसने फ्रांसीसियों को मारा है, तीसरा ऐसा है कि जिसने ऑस्ट्रेलियन को मारा है। तो अब अफ़गान हुकूमत ये कह रही है कि ये तो आपके कैदी नहीं हैं, और ख़ुद फ्रांस और इन ममालिक ने भी कह दिया है कि इनको रिहा नहीं करना है। और तालिबान ने उसको शर्त के तौर पे रखा है कि नहीं, जब तक ये भी रिहा नहीं होते तो तब तक जो है हम मुज़ाकरात का आगाज़ नहीं करेंगे। तो मेरी मालूमात के मुताबिक चूँकि पाकिस्तान को ये ख़दशा है कि वो स्पॉइलर्स बहुत हैं, तो पाकिस्तान की इस वक्त ये कोशिश है कि जल्द अज जल्द इंट्रा अफ़गान मुज़ाकरात शुरू हों। तो उसके लिए तालिबान को दावत दे दी गई थी और तालिबान को इस पर कन्विंस करने की कोशिश की गई कि वो जल्द अज जल्द मुज़ाकरात का आगाज़ करे, क्योंकि अफ़गानिस्तान के अंदर जो मेकनिज़म उसके लिए बना है तो इनसे मुज़ाकरात फिर अशरफ गनी ने ख़ुद नहीं करने हैं, बल्कि वो अब्दुल्ला की सरबराही में जो कमीशन बना है, और वो कमीशन भी अशरफ गनी के साथ डील के नतीजे में बना है, और उन्होंने अशरफ गनी से इख्तियार लिया है। तो जो डेलीगेशन अफ़गान जिस सोसाइटी का नुमाइंदा तालिबान से मुज़ाकरात करेगा उसमें अफ़गान हुकूमत के नुमाइंदे भी शामिल होंगे। इसलिए आज आपने देखा कि अशरफ गनी की बजाय फिर प्राइम मिनिस्टर की बात करवाई गई है अब्दुल्ला से। तो ये उस कोशिशों का एक तो ये है कि पाकिस्तान चाहता है कि तालिबान उस सिस्टम में एकोमोडेट हो, और पाकिस्तान को ये भी डर है कि ये जो कुछ हुआ है, तालिबान को जितनी रियायत दी है ये डोनाल्ड ट्रंप ने दी है और अमेरिकन एस्टैब्लिशमेंट इसके हक में नहीं है। तो पाकिस्तान को ये भी डर है कि अगर अगले चंद महीनों के दौरान इंट्रा अफगान डायलॉग कामयाब ना हुए तो वो प्रोसेस रिवर्स भी हो सकता है। और दूसरी तरफ अफगान हुकूमत के अंदर कुछ ऐसे एलिमेंट है कि जो इस मामले को तूल देना चाहते हैं और वो इस इंतजार में बैठे हैं कि अगर डोनाल्ड ट्रंप हार गए तो शायद ये प्रोसेस रिवर्स हो जाए। यकीनन नवंबर में इलेक्शन भी है। आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। डॉक्टर दानिश को याद दीजिए।